बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कमर मेकन एक नई वीडियो के साथ आपसे मुखातिब हूँ। कुछ अफसोसनाक ख़बरें हैं और कुछ हैरान कुन भी, बल्कि हैरान कुन और अफसोसनाक एक ही तरह से। पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त के हालात हैं उनमें कोई डिफरेंस नहीं रह गया है। हुआ कुछ यूँ है जी, कुछ सहाफ़ी हज़रात जो यूट्यूब के ऊपर अपना काम करते हैं, अब उनका रिज़्क बंद करने की कोशिश की जा रही है। मौजूदा रजीम इस हद तक आगे जा चुकी है कि अब रिज़्क के ऊपर भी जो है वो उन्होंने इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल करना शुरू कर दिए कि लोगों का रिज़्क भी बंद कर दें। पहले आप उनको धमकियां देते हैं, फिर उनको नौकरियों से निकलवाते हैं, फिर जब वो अपना ज़रिया माश तलाश करने के लिए यूट्यूब या इस तरह के किसी प्लेटफॉर्म पे काम करना शुरू करते हैं, तो उसके बाद फिर आप उनके बैंक अकाउंट्स मुंजमद करना शुरू कर देते हैं। तो अब भी इसी तरह की खबर एक सामने आ रही है कि इमरान रियाज खान साहब समेत, साबिर शाकिर साहब समेत, सदीक जान साहब, असद तूर साहब, इन तमाम लोगों के और भी बहुत सारे लोगों को, ये दर्जनों हैं, ये तकरीबन 42 के करीब लोग हैं ख़बर के मुताबिक, जिनके अकाउंट्स बंद कर दिए गए हैं। ना सिर्फ उनके अकाउंट्स बंद कर दिए गए, बल्कि उनकी फैमिली के, यानी माँ बाप के, बहन भाइयों के, और उसके बाद फ्रीक्वेंट ट्रांजैक्शंस जितनी उन अकाउंट्स पे होती थी उनको भी बंद कर दिया गया है। इवन जैज़, कैश और ईजी पैसा अकाउंट, जो छोटे अकाउंट, मोबाइल अकाउंट होते हैं, उनको भी बंद कर दिया गया है। आप अंदाज़ा करें कि किस हद तक जो मैनेजमेंट की जा रही है लोगों का रिस्क रोकने के लिए। पहले जिस तरह से जुल्म किया गया, आप देखिए कितना साफत मुश्किल हो गई है। पहले ही नौकरी करना मुश्किल हो गया। अब अगर आप नौकरी कर रहे हैं और अगर आप यूट्यूब के ऊपर भी काम कर रहे हैं, तो आपको यूट्यूब के ऊपर भी बात करते हुए ख्याल रखना पड़ता है कि भाई कहीं नौकरी ना चली जाए। अब हालात यहाँ तक आ गए कि नौकरियाँ गंवाने के बाद अब उनका रिस्क भी तंग करने की कोशिश की जा रही है और अकाउंट्स जो हैं वो बंद किए जा रहे हैं ताकि वो मजबूर हो जाएं इस मामले पर भी। पहली बात तो है कि अकाउंट्स मुंजमद करने से पहले कोई ना कोई केस होता है, किसी किस्म की कोई इलीगल एक्टिविटी होती है अकाउंट के अंदर या बंदे के अंदर, कोई इलीगल ट्रांजैक्शन होती है, या किसी किस्म की कोई वायलेशन होती है, जिसको पैसे नहीं भेज सकते उसको भेज दिए, या जिससे पैसे नहीं मंगवा सकते, स्टेट ने मना किया हुआ है, आप उससे पैसे मंगवा लेते हैं, तो फिर तो ये होता है। बल्कि उल्टा ये जो लोग काम कर रहे हैं, ये पाकिस्तान के बाहर से डॉलर पाकिस्तान लेकर आते हैं, जिससे पाकिस्तान के ज़र मुबादला में इजाफा होता है और फ़ायदा होता है पाकिस्तान को। लेकिन अब इन लोगों के अकाउंट्स बंद कर दिए गए। बहुत सारे ऐसे फ्रीलांसर्स और भी होंगे, और वो अब क्या करेंगे, वो अपने अकाउंट सारे के सारे बाहर शिफ्ट कर देंगे। कुछ लोगों ने तो पहले ही शिफ्ट कर दिए, खुद भी बाहर भाग गए, यहाँ से हिजरत कर गए, मजबूरी से अपनी जान बचाकर यहाँ से उनको हिजरत करनी पड़ी। लेकिन अब देखें कि जिस तरह से ये काम करने की कोशिश की जा रही है, हैरान कुन। तो मैंने इसलिए कहा कि मैं हैरान हूँ इस बात पर। खबर यह है कि असद तूर साहब की वालदा का जो पेंशन वाला अकाउंट है उसे भी बंद कर दिया गया। आप अंदाज़ा करें, मतलब शर्म आती है कि किस तरह से ये हुकूमत किस तरह से किस हद तक गिर चुकी है। अब इनके अकाउंट्स जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं, और कुछ लोग जो हैं उनसे बात हुई, उन्होंने इस चीज़ को वेरीफाई किया। इसके ऊपर हुकूमत का मौक़िफ़ लेने के लिए भी जो तारड़ साहब हैं उनको मैसेज किया गया, वज़ीर इत्तलात और वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी साहब, उनको भी मैंने टेक्स्ट मैसेज करके प्रॉपर उनका मौक़िफ़ लेने की कोशिश की। लेकिन कल से लेकर आज तक तकरीबन 24 घंटे होने वाले हैं, उनका मौक़िफ़ सामने नहीं आया, ना उन्होंने रिप्लाई किया, ना उन्होंने बात की। लेकिन सनाउल्लाह साहब हैं, सनाउल्लाह खान साहब, डॉन न्यूज़ से, उन्होंने अपने वीलॉग के अंदर जो इंकिशाफ किए उनमें उन्होंने बताया कि जो तारड़ साहब हैं उन्होंने जो वज़ीर इत्तलात हैं उन्होंने अता तारड़, उन्होंने ये मैसेज का जवाब दिया है और कहा है कि नॉट एट ऑल, सिर्फ इतना जवाब दिया है, अदरवाइज़ किसी किस्म की कोई मज़ीद डिटेल या बात उन्होंने नहीं बताई। जबकि वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी साहब ने तो इसका जवाब ही नहीं दिया। तो ये इस वक्त हालात हैं। तो जब लोगों से बात हुई, कंफर्म किया जिनके अकाउंट्स ब्लॉक हुए हैं, तो उन तमाम ने कंफर्म किया कि जी बिल्कुल हमारे अकाउंट्स ब्लॉक हो चुके हैं, और अब उनमें से कुछ ऐसे भी हैं जो अगले आने वाले हफ्ते में अदालत से रुजू करेंगे और अदालत से अपने अकाउंट्स को अनफ्रीज़ कराने की जो दरख्वास्त है वो लेकर जाएंगे। लेकिन आप देखें कि फिर आप कहते हैं कि सहाफ़ी जो हैं वो हुकूमत के बहुत ख़िलाफ़ है। आप रिस्क बंद करने पर आ गए, मज़ीद आपसे क्या तवक्को की जा सकती है। तो ये इस वक्त हालात हैं, और इन हालात में रहते हुए फिर भी ये लोग अपना हक और सच की आवाज़ बुलंद किए हुए। और मैं आपको एक और बात बता दूं, आप इनकी गर्दनें उतार दें, ये अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेंगे। ये तमाम लोग ऐसे हैं। दूसरी तरफ बलूचिस्तान के हालात आप देखें, वहाँ पर सद्दाम तरीन तहरीक इंसाफ के नौजवान रहनुमा हैं, उनको आज सुबह पुलिस ने उठा लिया और गिरफ़्तार करके ले गए। अब पता नहीं क्या जुर्म था, लेकिन बलूचिस्तान के हालात आप पहले ही देख लें। उसके बाद पुलिस की इस तरह की कार्रवाइयाँ, इस तरह की हरकतें होंगी तो क्या मुल्क ठीक हो जाएगा?
ملک ٹھیک نہیں ہوگا بلکہ انریسٹ میں اضافہ ہوگا. بلوچستان والے پہلے ہی آپ سے ناراض ہیں اور آپ مزید لوگوں کو اپنا دشمن بنا رہے ہیں. اب ان کی گرفتاری کے خلاف بلوچستان کے بیشتر حصوں کے اندر اس وقت احتجاج جاری ہیں, ریلیاں جاری ہیں, دھرنے جاری ہیں, لوگوں نے روڈ بلاک کر دیے ہیں, ٹائرز کو آگ لگا کے وہاں پر جو شدید قسم کا احتجاج ہے نا وہ بھی جاری ہے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس وقت ہم جا کس طرف رہے ہیں. دوسری طرف ایک اور بڑی اہم اور افسوسناک خبر ہے, شیر افضل مروت صاحب کی سمجھ نہیں آ رہی. اب شیر افضل مروت صاحب وہ ہیں, میں تھوڑا سا ہسٹری ان کی بتا دوں. ان کو پہلی دفعہ کب لوگ جاننا شروع ہوئے, پہلے لوگوں کو نہیں معلوم ہوتا تھا کہ عمران خان کا وکیل کون ہے اور کون وکیل نہیں ہے. جب عمران خان کے کیسز شروع ہوئے, خاص طور پر 9 مئی کی گرفتاری ہوئی, تو شیر افضل مروت صاحب پہلی میڈیا اپیرنس جو ہے تحریک انصاف کا وکیل بن کر انہوں نے جو دی وہ دی تھی پولیس لائن اسلام آباد جو اس کے باہر. جب عمران خان کو نیب والوں نے گرفتار کیا اسلام آباد ہائی کورٹ سے 9 مئی کے دن, اور اس سے اگلے دن پھر ان کو پیش کیا گیا نیب کی ہی عدالت میں جہاں پر فرد جرم عائد کی گئی. تو فرد جرم جہاں پر عائد کی گئی تھی وہ پولیس لائن کے اندر عدالت لگائی گئی تھی. اس پولیس لائن کی عدالت کے اندر تحریک انصاف کے جو وکیل تھے, عمران خان کے اپنے وکیل تھے جن کے پاس وکالت نامہ تھا, وہ بھی اندر نہیں جا پا رہے تھے. لیکن اس دن شیر افضل مروت صاحب پولیس لائن اندر موجود تھے اور باہر آ کر پھر انہوں نے ایک جملہ بولا تھا, اور وہ جملہ پھر بڑا مشہور ہوا. انہوں نے بولا تھا چاہے مارشل لا ہو یا پھر عاصم لا ہو, پاکستانی عوام جو ہے وہ ڈٹی رہے, یا ایسا جملہ بولا تھا کہ وہ احتجاج جاری رکھیں یا احتجاج کریں, اپنے حق کے لیے لڑیں, کچھ ایسا جملہ بہرحال تھا. لیکن جو 2 لفظ تھے میں نے آپ کے سامنے بولے ہیں وہ ایز اٹ از یہی تھے. ان الفاظ کو ادا کرنے کے بعد جب نیا پاکستان کے اوپر یہ ریلیز ہوئے, نیا پاکستان کے اوپر یہ ویڈیو لگی اور وہاں سے وائرل ہوئی, تو پھر حسنین نیا پاکستان والے جو ہمارے دوست ہیں, کام کرتے ہیں بہت اچھا, ان کے اوپر بھی مقدمہ بنا تھا. شیر افضل مروت صاحب نے بولے تھے, ریلیز کیا تھا حسنین رفیق نے, لیکن مقدمہ حسنین رفیق کے اوپر بنا, شیر افضل مروت صاحب پر کسی قسم کا مقدمہ نہیں بنا. اس وقت مجھے یاد ہے کافی سارے صحافی حسنین رفیق کا مقدمہ لے کر اس وقت, کیونکہ شیر افضل مروت صاحب بڑے فیمس ہوئے تھے, تو شیر افضل مروت صاحب کے چیمبر گئے تھے کہ جی شیر افضل مروت صاحب آپ حسنین رفیق کا مقدمہ لے لیں, کیونکہ آپ کی تقریر اس نے نشر کی ہے اور آپ اچھے وکیل ہیں. اس وقت سمجھا جاتا تھا کہ یہ اچھے وکیل ہیں اور بڑے دبنگ ہیں, تو شاید کورٹ کے اندر جا کر یہ ان کا جو موقف ہے وہ اچھے طریقے سے اپنائیں گے. لیکن شیر افضل مروت صاحب نے جس صحافی سے ان کی بات ہوئی تھی ان کو کہا کہ آپ ہمارے F8 والے آفس آ جائیں. وہ تمام لوگ جب F8 والے آفس پہنچے اور ان کو کال کی تو انہوں نے کہا کہ جی بس میں 10 منٹ میں آ رہا ہوں. 10 منٹ میں کیا آنا تھا, وہاں پر 1.5 گھنٹہ تمام صحافی ڈیجیٹل میڈیا کے انتظار کرتے رہے, لیکن شیر افضل مروت صاحب واپس نہیں آئے اور نہ ہی انہوں نے حسنین رفیق کا مقدمہ لڑا. بعد میں جواد صاحب ہیں ایک وکیل, انہوں نے مقدمہ لڑا. انہوں نے دیکھا کہ حسنین رفیق کی مدد کرنی چاہیے, کچھ لوگوں کو اور بھی اپروچ کیا گیا, تو پھر حسنین رفیق کی پھر 2-3 دن کے بعد ریمانڈ ہوا, اور پھر ریمانڈ جب ختم ہوا 2-3 دن کے بعد تو پھر ان کی بیل ہوئی. لیکن شیر افضل مروت صاحب نے حسنین رفیق کا کیس بھی نہیں لیا تھا. تو شیر افضل مروت صاحب اس وقت منظر عام پر آئے. میں نے تھوڑا سا بیک گراؤنڈ اس لیے بتایا کہ لوگوں کو پتہ چل جائے. اب جناب شیر افضل مروت صاحب, ایک تو سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ شیر افضل مروت صاحب اس دن پولیس لائن اندر عدالت میں کیسے پہنچے تھے, جب کہ وہ اس وقت عمران خان کے وکیل تھے ہی نہیں, ان کا وکالت نامہ ہی نہیں تھا, اور وہ اندر پولیس لائن میں عدالت کے اندر موجود تھے. اور باہر آ کر سب سے پہلے میڈیا سٹیٹمنٹ جو ہے عمران خان کی گرفتاری کے بعد وہ شیر افضل مروت نے عوام کو آ کر بتائی تھی. اب شیر افضل مروت صاحب کو بڑی ترقی ملی, بڑا وہ فیمس ہوئے, ان کے بہت سارے جملے, میرے انٹرویو سمیت بہت سارے انٹرویوز ان کے وائرل ہوئے. وہ ایک پنجابی میں تو اس کو بہت واہیات لفظ بولتے ہیں, لیکن وہ ایک لفظ مشہور ہوا کہ پروگرام تو وہ والا, اور پھر اس کے بعد کہ پروگرام کو اسے کہتے ہیں. وہ الفاظ بڑے فیمس ہوئے جن میں سے ایک انٹرویو میرے ساتھ تھا. لیکن شیر افضل مروت صاحب نے اب جو وتیرہ اپنایا ہے, ایک تو سب سے پہلے انہوں نے اپنے آپ کو مشکوک کیا کچھ اور چیزوں میں, وہ ہمارا کام نہیں ہے, وہ کرتے رہیں. لیکن اس کے بعد پھر اب انہوں نے ایک جو چیز کی ہے نا ابھی, وہ یہ کی ہے کہ عمران خان کی بہن علیمہ خانم کے اوپر تنقید کی, وہ ایک خاتون ہے. اس کے بعد پھر خواتین جو صحافی خواتین ہیں سمینہ پاشا سمیت, اب سمینہ پاشا صاحبہ کو بھی ڈی ایم کر کے وہ مغلظات بول رہے ہیں, پھر ان کے رپلائی میں جا کے مغلظات بول رہے ہیں. بھئی آپ کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے, بجائے اس کے کہ تمام لوگ آپ کے دشمن ہو جائیں اور آپ کا ایک ایک پول جو ہے وہ کھولنا شروع کر دیں, آپ اپنی زبان کو کنٹرول کریں, آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا اس لیول پر لے کر آئیں جس طرح سے ایک پارلیمنٹیرین کو, ایک سیاستدان کو کم سے کم ہونا چاہیے. آپ اپنی ذاتی زندگی میں جیسے بھی ہوں,
لیکن کم سے کم آپ اپنی پبلک لائف میں تو لوگوں کو محفوظ رکھیں اپنی زبان کے شر سے، لیکن اب ان کی زبان کے شر سے کوئی بھی محفوظ نہیں ہے۔ اور شیر افضل مروت صاحب لگاتار لوگوں کو، خاص طور پر خواتین کو، جہاں سے مجھے سب سے زیادہ بری بات لگی، وہ خواتین کو اب ٹارگٹ کرتے جا رہے ہیں، اور میرے خیال میں اب انہیں رک جانا چاہیے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی عزت دی ہے، اتنا مرتبہ یا مقام دیا ہے کہ لوگ اب انہیں جانتے ہیں، بے شک ان کو عمران خان کی وجہ سے ہی جانتے ہو، بے شک وہ تحریک انصاف کی وجہ سے ہی یا عمران خان کے ووٹر کی وجہ سے ہی اسمبلی میں ہوں، لیکن ہیں تو اسمبلی کے رکن، خیال رکھیں کچھ۔ لیکن انہوں نے میرے خیال میں اب تمام تر جو پردے ہیں وہ ہٹا دیے اور وہ کھل کر باہر آ گئے ہیں۔ میرے خیال میں انہیں اب رک جانا چاہیے، یہ بڑا افسوسناک ہے۔ اب اس کے بعد اب ان کا سلسلہ جو ہے وہ پہلے تحریک انصاف کے لوگوں کو بہت زیادہ انٹرویوز دیتے تھے، لیکن اب انہوں نے نون لیگ کے جو قریبی لوگ ہیں، جو میڈیا کے لوگ ہیں، ان کو بہت زیادہ انٹرویوز دینا شروع کر دیا اور ٹوٹلی اپوزٹ بیانیہ انہوں نے اپنایا ہے۔ تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ عمران خان نے ان کو ٹھیک پارٹی سے الگ کیا ہے، یعنی کہ ان کو اگر پارٹی سے الگ نہ کیا جاتا تو آج وہ مزید زیادہ نقصان پہنچا رہے ہوتے۔ اور آپ دیکھ لیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب اس کو دوست کہتے ہیں، گلے لگاتے ہیں۔ علی امین گنڈاپور صاحب نے لکی مروت کے لیے 10 کروڑ کا فرض جاری کیا، جو شیر افضل مروت صاحب کے تھرو وہاں پر دیا گیا ہے۔ 4 کروڑ جاری ہو گیا ہے، 6 کروڑ ابھی تک جاری ہونا اب باقی ہے۔ تو علی امین گنڈاپور صاحب کس کو فنڈ جاری کر رہے ہیں؟ اس کو فنڈ جاری کر رہے ہیں جس کے نام پر ووٹ لے کر تمام لوگ اسمبلیوں پر بیٹھے ہیں، اور وہ لوگ پھر اسی شخص کی بہن کو گالیاں دے رہے ہیں، اسی شخص کی بہن پر جو ہے وہ الزامات لگا رہے ہیں، وہ بھی میڈیا کے اوپر بیٹھ کر اس طرح سے، جس کا کوئی ثبوت بھی نہیں ہے۔ یا تو پھر آپ اپنے سامنے ثبوت رکھیں تاکہ لوگ آپ کی بات کو مانیں۔ تو یہ میرے خیال میں بڑا افسوسناک رویہ ہے، اور اس کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ سیاستدانوں کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ خواتین، اور خاص طور پر صحافی خواتین کو اس طرح سے ٹارگٹ کرنے سے آپ کی عزت میں اضافہ نہیں ہوگا، بلکہ آپ کی اصلیت اور کھل کر باہر آئے گی۔ تو یہ کچھ معلومات تھیں، مزید کچھ معلومات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے اگلی ویڈیو میں رکھیں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔